बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। चार किस्म के बूढ़ों से अल्लाह की पनाह मांगा करो, क्योंकि इन चार किस्म के बूढ़ों से अल्लाह सख्त नफरत करता है। लिहाजा क़यामत के दिन इनका ठिकाना दोज़ख होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, यूं तो अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से 70 माओं से भी ज्यादा प्यार करता है, लेकिन कुछ गुनाह ऐसे भी हैं कि जिनके सबब अल्लाह सुब्हान व तआला अपने बंदों पर गजबनाक होता है और इनसे नफरत का इजहार फरमाता है। याद रहे कि जिस शख्स से अल्लाह पाक नफरत और नापसंदीदगी का इजहार फरमाता है तो फिर इसकी दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद हो जाती हैं। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, चार शख्स ऐसे हैं कि जिनसे अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन ना बात फरमाएंगे और ना ही इन्हें पाक करेंगे और ना ही इनकी तरफ रहमत से देखेंगे, और ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब होगा। बाहवाला मुस्लिम निसाई। दोस्तों, आज की इस वीडियो में चार ऐसे बदबख्त लोगों का जिक्र किया जाएगा कि जिनसे अल्लाह तबारक व तआला को बेइंतहा नफरत है, और ऐसे लोगों के लिए बड़ी सख्त वईदें हैं कि अल्लाह सुब्हान व तआला इनसे मोहब्बत और रहमत की बजाय इनके लिए नफरत और गम व गुस्सा रखता है। लेकिन इससे पहले जान लें कि इन चार किस्म के बूढ़ों के अलावा आम मुसलमान जब बुढ़ापे की उम्र में पहुंचते हैं तो इन पर अल्लाह की कौन कौन सी कर्म नवाजियां होना शुरू हो जाती हैं, और किस तरह घर में मौजूद बूढ़े अफराद तमाम घर वालों की बख्शिश और मग़फ़िरत का जरिया बन जाते हैं। इंसान की जिंदगी मुख्तलिफ अदवार में गुजरती है और इसके जिस्म के अंदर मुख्तलिफ कैफियत ज़ाहिर होती हैं, और इन तमाम कैफियत की इब्तदा तुराब यानी मिट्टी से होती है। फिर ये मिट्टी नबात की शक्ल में ढल जाती है और सब्जा इसकी ग़िज़ा बनता है, और ग़िज़ा खून बनाती है और फिर नुत्फ़ा बनाती है। फिर ये नुत्फ़ा रहम मादर में जाकर अलका यानी जमा हुआ खून बन जाता है। दूसरे मरहले में मुज़फ़्फ़ा यानी गोश्त की बोटी बन जाता है, और फिर इसको हड्डियां पहनाई जाती हैं और इसमें रूह डाली जाती है, और जब माँ के पेट में बच्चे की शक्ल मुकम्मल हो जाती है तो इसको जनीन कहते हैं, और फिर जब वज़े हमल हो जाए तो इसको वलीद कहते हैं। जब माँ का दूध पीने लगे तो इसे रज़ी कहते हैं। जब ठोस ग़िज़ा खाने लगे तो इसे फतीम कहते हैं। जब खेलने कूदने की उम्र को पहुंच जाए तो इसको सबीह कहते हैं। आंखों को भाने लगे तो इसे गुलाम कहते हैं। चेहरे पर सब्जा यानी दाढ़ी फूटने लगे तो इसको मराहत कहते हैं। जब बलूगत को पहुंच जाए तो इसको बालग कहते हैं। जवान हो जाए तो शाब कहते हैं। पुख्ता उम्र हो जाए तो रजल कहते हैं। जब 30 साल की उम्र का हो जाए तो कहोल कहते हैं। 40 साल की उम्र का हो जाए तो शेख कहते हैं। 60 साल की उम्र हो तो शेख फानी, और उम्र ढलते ढलते जब मौत की दहलीज पर पहुंच जाए, हड्डियां कमजोर हो जाएं, जिस्म लागर हो जाए, हाफजा कमजोर हो जाए तो इसको अर्जल उम्र कहते हैं। और इन सब के बाद बिल आखिर वो मैयत हो जाता है, और मरने के बाद फिर से इसे तुराब यानी मिट्टी हो जाता है। मिट्टी से इसकी इब्तिदा हुई थी और फिर बिल आखिर मिट्टी ही बन जाता है। लिहाजा एक इंसान की उम्र का कारआमद हिस्सा वो होता है जब वो जवान होता है, और उम्र के इस हिस्से की कदर करनी चाहिए और इस उम्र में ज्यादा से ज्यादा नेकियां करनी चाहिए। एक हदीस में इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, 5 चीजों के आगे गनीमत जानो। अपनी जिंदगी को मौत के आने से पहले, अपनी फरागत को मशगूल होने से पहले, अपनी खुशहाली को तंदुरुस्ती से पहले, अपनी जवानी को अपने बुढ़ापे से पहले, और अपनी सेहत को अपनी बीमारी से पहले। बहवाला अल मुस्तदरिक। हजरत अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बच्चा जब तक बालग नहीं होता इसके नेक अमल इसके वालिद या वालिदैन के हिसाब में लिखे जाते हैं, लेकिन जो बच्चा बुरा अमल करे तो ना इसके हिसाब में लिखा जाता है और ना ही वालिदैन के हिसाब में। फिर जब वो बालग हो जाता है तो कलम इसके लिए जारी हो जाता है, और 2 फरिश्ते इसके साथ रहने वाले हैं, इनको कलम दे दिया जाता है कि इसकी हिफाजत करें और कुव्वत बाहम पहुंचाएं। जब हालत इस्लाम में 40 साल तक की उम्र को पहुंच जाता है तो अल्लाह इसको 3 किस्म की बीमारियां, जनून, जजाम और बरस से महफूज कर देता है।
جب 50 سال کی عمر کو پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا حساب ہلکا کر دیتے ہیں. جب 60 سال کو پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنی طرف رجوع کی توفیق دے دیتے ہیں. جب 70 سال کو پہنچتا ہے تو سب آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. اور جب 80 سال کو پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی نیکیوں کو لکھتے ہیں اور گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. پھر جب 90 سال کی عمر ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے اگلے پچھلے گناہ معاف فرما دیتے ہیں اور اس کو اپنے گھر والوں کے معاملے میں شفاعت کرنے کا حق دیتے ہیں. اس کی شفاعت قبول فرماتے ہیں اور اس کا لقب امیر اللہ اور اسیر اللہ فی الارض یعنی زمین پر اللہ کا قیدی ہو جاتا ہے، کیونکہ اس عمر تک پہنچ کر عموماً انسان کی قوت ختم ہو جاتی ہے، کسی چیز میں اس کے لیے لذت نہیں رہتی، ایک قیدی کی طرح زندگی گزارتا ہے. اور جب وہ ایک ارذل عمر تک پہنچتا ہے تو اس کے تمام وہ نیک عمل نامہ اعمال میں برابر لکھے جاتے ہیں جو اپنی صحت و قوت کے زمانے میں کیا کرتا تھا. لیکن اگر اس سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو وہ لکھا نہیں جاتا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم میں سے کون سا بندہ بہتر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ بڑھاپے کو پہنچ گیا اور اس کی نیکیاں بہت زیادہ ہیں تو وہ سب سے بہتر ہے. اس نے پھر سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سب سے برا شخص کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بڑھاپے میں پہنچا اور اس کے گناہ بہت زیادہ ہیں. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابن آدم قیامت کے دن اس وقت تک اپنے رب کے سامنے سے قدم ہٹا نہیں سکے گا جب تک کہ اسے 5 چیزوں کے بارے میں سوال نہ کر لیا جائے. ان میں سے چند یہ ہیں کہ اس نے اپنی عمر کس چیز میں فنا کی، اس نے اپنی جوانی کو کن کاموں میں بوسیدہ کیا، اور اس نے اپنے علم کے مطابق کیا عمل کمایا. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ جس شخص کی عمر اسلام میں 40 سال تک پہنچا دے تو اللہ تعالیٰ اس سے کئی قسم کی بلاؤں کو دور فرما دیتا ہے، جزام، برس اور شیطان کے غضب ناک کرنے کو. اور اللہ تعالیٰ جس شخص کی عمر اسلام میں 50 سال کو پہنچا دے تو اللہ تعالیٰ اس پر حساب کو آسان فرما دیتا ہے. بحوالہ مجمع الزوائد، ایک مسلمان کے لیے عمر کا ہر ایک حصہ اللہ تعالیٰ کی نعمت اور بیش بہا عطا ہے، لیکن عرض العمر سے پناہ مانگنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا اور اللہ نے تم کو پیدا کیا اور پھر وہی تم کو وفات دے گا، اور تم میں سے بعض کو ارذل یعنی نکارہ عمر کی طرف لوٹا دیا جاتا ہے تاکہ انجام کار حصول علم کے بعد کچھ نہ جان سکے. حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نمازوں کے بعد ان چیزوں سے پناہ طلب کیا کرتے تھے. اے اللہ، میں بزدلی سے تیری پناہ میں آتا ہوں اور میں اس سے تیری پناہ میں آتا ہوں کہ مجھے ارذل عمر کی طرف لوٹا دیا جائے، اور میں عذاب قبر سے تیری پناہ میں آتا ہوں. اس حدیث سے صاف واضح ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارذل یعنی نکارہ عمر سے اللہ کی پناہ مانگی. اور اب جان لیتے ہیں کہ یہ ارذل عمر کیا ہے. کیا علامہ عینی لکھتے ہیں کہ ارذل عمر سے مراد یہ ہے کہ انسان اس قدر بوڑھا ہو جائے کہ کمزور ہو کر اپنے بچپن کی ابتدا حالت میں واپس لوٹ جائے، اس کی سماعت اور بصارت کمزور ہو جائے، اس کی عقل کام نہ کرے اور سمجھ میں کوئی بات نہ آئے، وہ فرائض کو ادا نہ کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی صفائی کا بھی خیال نہ کر سکے، اپنی پاکیزگی اور صفائی کا خیال نہ رکھ سکے اور اپنے گھر والوں پر بوجھ ہو جائے اور وہ اس کی موت کی تمنا کرنے لگیں. اگر اس شخص کا گھر بار نہ ہو اور وہ بالکل تنہا ہو تو اس سے بڑی اور کیا مصیبت ہوگی. اللہ تعالیٰ ایسی عمر سے ہم سب کو محفوظ فرمائے. یہ عام لوگوں کا حال ہے کہ 40 سال کی عمر کے بعد ان کا دور انحاد شروع ہو جاتا ہے، ان کے اعصاب کمزور ہو جاتے ہیں، اور جن لوگوں پر اللہ کا خصوصی کرم ہوتا ہے یعنی علماء اور اولیاء اللہ، وہ 60 سال کی عمر میں بھی مضبوط اور توانا ہوتے ہیں.
حضرت عطار نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا کہ سورت نحل کی آیت میں ارذل عمر کا جو تذکرہ ہے مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، کیونکہ مسلمان کی عمر جس قدر زیادہ ہوتی جاتی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک اس کی عزت اور کرامت بڑھتی جاتی ہے اور اس کی عقل و معرفت میں زیادتی ہوتی جاتی ہے۔ اور حضرت اکرمہ نے کہا کہ جو قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہتا ہے وہ ارذل عمر کی طرف نہیں لوٹایا جاتا۔ ناظرین کرام، ایک مرتبہ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان سے سوال کیا۔ اس نے کہا کہ میرے بال سفید ہوتے جاتے ہیں، اس کا کیا مقصد ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ جب حضرت آدم علیہ السلام زمین پر آئے اور وہ بوڑھے ہونے لگے تو ان کے بال بھی سفید ہونے لگے، اور جب پہلی مرتبہ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بالوں کو سفید ہوتے دیکھا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے عرض کی کہ اے اللہ میرے بال کیوں سفید ہو رہے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بالوں کا سفید ہونا بڑھاپے، بزرگی اور تجربات میں فروانی کی طرف اشارہ ہے، اور انسان کا بوڑھا ہونا انسان کو نفسانی خواہشات سے دور کرتا ہے اور اس بات کو واضح کرتا ہے کہ اس شخص کے پاس زندگی میں تجربات ہے جن سے مشورہ لے کر آپ اپنے فیصلوں کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ بزرگوں کے مشورے زیادہ پسند فرماتا ہے، یعنی کہ بوڑھوں کے پاس جو تجربات ہوتے ہیں وہ اچھا مشورہ دیتے ہیں۔ ناظرین کرام، بہت سے کتب احادیث میں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان موجود ہے کہ 4 شخص ایسے ہیں کہ جن سے اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن نہ بات فرمائیں گے، نہ پاک کریں گے اور نہ ہی ان کی طرف رحمت سے دیکھیں گے، اور ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ نمبر 1، قسمیں اٹھا کر مال فروخت کرنے والا۔ دوستو، جو شخص اپنا مال فروخت کرتے وقت کثرت سے قسمیں اٹھاتا ہے، چاہے وہ سچی ہوں یا جھوٹی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے نفرت کرتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، قسم کھانا سامان تجارت کے فروغ کا ذریعہ تو ہے مگر اس سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ یہ صحیح حدیث متفقہ علیہ ہے اور یہ الفاظ ابو داؤد کے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم کھانے کو معمولی سمجھنے اور سامان تجارت کو بیچنے اور کمائی کی خاطر کثرت سے قسم کھانے سے ڈرا رہے ہیں، اس لیے کہ دکاندار جب کسی سامان پر جھوٹی قسم کھاتا ہے تو اسے خریدنے والا اس کی قسم کھانے کے سبب اسے اپنی قسمت میں سچا سمجھتے ہوئے اس سامان کو زائد قیمت میں خرید لیتا ہے، چنانچہ اس کی پاداش میں برکت ختم ہو جاتی ہے، بلکہ ہو سکتا ہے کہ منافع کے ساتھ ساتھ حقیقی قیمت بھی ضائع ہو جائے۔ یقیناً جو کچھ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے اسے اس کی نافرمانی کے ذریعے حاصل نہیں کر سکتے۔ بکثرت قسم کھانا اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعظیم میں کمی کرتی ہے، جو کہ توحید کے منافی ہے۔ حدیث کی شرح سے یہ بات ثابت ہے کہ انسان کی تقدیر میں جو کچھ لکھا ہوا ہے اسے اس پر راضی رضا رہنا چاہیے اور غیر اسلامی ہیلے بہانے کر کے اور جھوٹی قسمیں کھا کر اپنے مال کو فروخت نہیں کرنا چاہیے۔ جھوٹی قسم کھانا تو ویسے بھی گناہ کبیرہ ہے، لیکن علماء کرام کے نزدیک اس بات کی گنجائش بہرحال موجود ہے کہ کبھی مشکل وقت میں سچی قسم کھانے کی ممانعت نہیں ہے، لیکن بہرحال قسم سچی ہو یا جھوٹی اسے اپنی عادت بنا لینا بھی خلاف شرعی عمل ہے۔ نمبر 2، متکبر فقیر، یعنی ایسا شخص جس کے پاس ہے تو کچھ بھی نہیں لیکن وہ لوگوں کو بڑھا چڑھا کر بتاتا ہے کہ میرے پاس یہ بھی ہے اور فلاں چیز بھی ہے، یعنی ایک تو فقیر اور کنگال اور دوسروں کا دست نگر اور محتاج، اور اوپر سے تکبر کر کے اپنی جھوٹی برتری ظاہر کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بات ہرگز پسند نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تو کسی مالدار اور غنی شخص کا تکبر کرنا بھی پسند نہیں کرتا، تو پھر فقیر اور محتاج کرے جو ہے بھی تکبر اور برتری کے اسباب سے محروم، گویا کہ یہ شخص اپنے عمل سے ثابت کر رہا ہے کہ یہ احکام الہی اور خشیت الہی سے بے نیاز ہے۔ لہٰذا اللہ کے نزدیک ایسے شخص کا تکبر کرنا مالدار آدمی سے زیادہ کبھی ہے۔ نمبر 3، بوڑھا زانی۔
दोस्तों ये तीसरा शख्स है जिससे अल्लाह तबारक व तआला को नफरत है। बुढ़ापे में ज़िना करने का मतलब ये है कि इसका मिजाज बहुत बिगड़ा हुआ है और इसका दिल अल्लाह के खौफ से बिल्कुल खाली है। अहले इल्म ने लिखा है कि ज़िना के मुहरकात अमूमन शबाब, हरारत, गरीज़ा, किल्लत मार्फत, गलबा शहवत, ज़िफ़त अकल और कम उम्री है, और ये तमाम असबाब व मुहरकात बुढ़ापे में ख़त्म हो जाते हैं। जवानी की एक तवील उम्र गुजारने के बाद मुतअद्दिद तजर्बात के हसूल से इंसान की अकल कामिल हो जाती है, लिहाजा इसमें जमा के असबा और औरतों की शहवत कम पड़ जाती है। अब इसकी बच्ची खुची शहवत को पूरा करने के लिए इसके पास हलाल जरिया यानी इसकी बीवी मौजूद होती है, लिहाजा अब अगर वो ज़िना करता है तो इसका मतलब सिर्फ यही है कि इसका दिल बिगड़ा हुआ है और इसके अंदर खशियत इलाही नाम की कोई चीज नहीं। मुस्लिम शरीफ की एक और हदीस में है, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 शख्स हैं जिनसे अल्लाह ताला क़यामत के दिन कलाम नहीं करेगा, यानी या तो रजा और खुशनुदी का कलाम नहीं करेगा या मतलब कोई कलाम नहीं करेगा और ना इनकी तारीफ और सताइश करेगा। और एक रवायत में ये अल्फाज भी हैं कि और ना इनकी तरफ देखेगा और इनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। एक तो ज़नाकार बूढ़ा, दूसरा झूठा बादशाह और तीसरा तकब्बर करने वाला। नंबर 4 पर वो है जिनसे पनाह मांगनी चाहिए, वो जालिम हुक्मरान है। प्यारे दोस्तों, ये चौथा ऐसा शख्स है कि जिससे अल्लाह तबारक व तआला को नफरत है। अल्लाह पाक ने इसे हुकूमत दी और जमीन पर अख्तियारात दिए ताकि ये अल्लाह की जमीन पर इसके बंदों के दरमियान अदल व इंसाफ करे, मगर इसका मामला बरअक्स रहा। इसने अपने अख्तियारात का नाजायज फायदा उठाया और अल्लाह के बंदों पर जुल्म सतम ढाए। अपनी हुकूमत के नशे में इस कदर गर्क हुआ कि हकीकी बादशाहों के बादशाह यानी अल्लाह तबारक व तआला को ही भुला बैठा, लिहाजा ये अल्लाह के यहाँ काबिल नफरत और मकबूज ठहरा। हालांकि अगर ये अल्लाह के डर से अदल व इंसाफ का दामन पकड़ लेता तो अल्लाह का नेक बंदा और वली बनता और अल्लाह तबारक व तआला इसे रोज़े क़यामत अपने अर्श का साया नसीब करता। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंसान की तकदीर में इसका हिस्सा ज़ना लिख दिया गया है जिसको वो हर हाल में अंजाम देगा। तो आंखों का ज़ना देखना है, कानों का सुनना है, ज़बान का बात करना, हाथ का ज़िना पकड़ना और छूना और पाँव का ज़िना बदकारी की जानब जाना है, जबकि दिल का ज़ना ख्वाहिश और तमन्ना है और शर्मगाह इन बातों को सच करती है या फिर झूठ बहावाला मुस्लिम। प्यारे दोस्तों, मज़कूरा बाला हदीस की रोशनी में मुहद्दिसीन कराम ने ज़ना के 2 इक़साम बयान किए हैं। ज़ना की पहली किस्म जो बयान की गई है वो ये है कि फाली ज़ना यानी अजनबी मर्द का अजनबी औरत से जिनसी अमल करना फाली ज़ना कहलाना है। और इसकी चंद एक मजीद सूरतें हैं, यानी शादीशुदा और गैर शादीशुदा का जना, अपने मुहर्रम से जना, अजनबिया से जना, बूढ़े आदमी का जना, बल जबर यानी जबरदस्ती का जना। लिहाजा इन सूरतों में जना करने वाला शख्स मर्द हो या औरत अगर शादीशुदा हो तो अपने इकरार या गवाह शरीक के सबूत से जना साबित होने पर रजम किया जाएगा और अगर गैर शादीशुदा हो तो इसे पूरे 100 कोड़े लगाए जाएंगे। जना की दूसरी किस्म है मजाजी जना, और जान लीजिए कि ये फाला यानी अमलन तो जना नहीं है लेकिन जना फैली की इब्तदाई सीढ़ी है। और उलमा कराम जना मजाजी के 5 इक़साम बयान करते हैं। इनमें से पहली किस्म जना अल ऐन है और इसका मतलब है कि नामहरम मर्द का नामहरम औरत की जानब शहवत की नजर से देखना और नामहरम औरत का नामहरम मर्द की जानब शहवत की नजर से देखना। इसको आंखों का जना भी कहा जाता है। जना मजाजी की दूसरी किस्म ज़नाहुल ज़नो समा है, यानी नामहरम मर्द का नामहरम औरत की बात से शहवत सुनना और नामहरम औरत का नामहरम मर्द की बात शहवत से सुनना है। ज़नाहुल ज़नो समा कहलाता है और इसे कानों का जना भी कहा जाता है। मजाजी जना की तीसरी किस्म ज़नाहुल निसान है, यानी नामहरम मर्द का नामहरम औरत के साथ शहवत वाली और गलत बात करना और इस तरह नामहरम औरत का नामहरम मर्द के साथ शहवत वाली और गलत बात करना। और इस मजाजी जना की किस्म को जबान का जना भी कहा जाता है। मजाज जना के चौथी किस्म ज़नाउल अरकान है, यानी नामहरम मर्द का नामहरम औरत को शहवत से छूना
اور نامحرم عورت کا نامحرم مرد کو شہوت سے چھونا اور یہ ہاتھ پاؤں کا زنا بھی کہلاتا ہے، جبکہ مجازی زنا کی 5ویں قسم زنا الکفر قلب ہے، یعنی نامحرم مرد کا دل و دماغ میں نامحرم عورت کے بارے میں غلط خیال لانا، اور اسی طرح نامحرم عورت کا دل و دماغ میں نامحرم مرد کے بارے میں غلط خیال لانا، اور اسے دل و دماغ کا زنا بھی کہا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، جان لیجئے کہ آج کے سوشل میڈیا کے دور میں مجازی زنا بہت عام ہو چکا ہے، جس سے بچنے کی ضرورت ہے۔ یاد رہے کہ مجازی زنا کی صورت میں انسان گناہ گار ہوتا ہے، اور اس گناہ کا کفارہ صرف توبہ استغفار ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے تمام گناہوں سے محفوظ فرمائے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی اور غضب کا سبب بنے، اور اللہ تعالیٰ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ باکس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے مبارک اور بابرکت ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔